अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू योर ऑटोमोटिव क्लास। आज से पहले जो एक लेक्चर ईद से पहले हो चुका है वो रोड सेफ्टी के रिलेटेड था। आज हम इसी लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि आगे हमें कौन कौन सी चीज़ें पढ़नी हैं। तो पिछले लेक्चर में जो हमने पढ़ा था बेसिक रोड सेफ्टी क्या होता है, आफ्टर दैट अंडरस्टैंडिंग रोड सेफ्टी। आज का जो टॉपिक है दैट इज़ इम्पोर्टेंस ऑफ रोड सेफ्टी। मीन्स हमारे पास इसकी इम्पोर्टेंस क्यों है, किन चीज़ों के ज़रिए से हम बता सकते हैं कि रोड सेफ्टी जो है ये हमारे लिए एक अहम चीज़ है। तो देखते हैं क्या क्या हमारे पास पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से एक तो हमारा विजन डेवलप हो जाएगा। मीन्स एक ब्रॉडर सेंस में हम चीज़ों को समझ पाएंगे कि रोड सेफ्टी कसा इंपॉर्टेंट है साइन खतर। वो वुचो इस गोडनेथी रोड सेफ्टी। सम ऑफ द मेजर काजेज ऑफ रोड एक्सीडेंट्स आर एज फॉलोज। मीन्स कुम कुम चीज़ यम कि वजह से रोड एक्सीडेंट ज़्यादा गसान, सड़कन पर ज़्यादा एक्सीडेंट्स क्रिएट गसान। तो वो क्या है, लैक ऑफ हाईवे सेफ्टी। मीन्स लैक ऑफ हाईवे सेफ्टी हम क्या कहते हैं, जब भी हम हाईवे पे चलते हैं तो बहुत सारे प्रिकॉशंस लेना ज़रूरी होता है। अगर हम हाईवे के रूल्स को नहीं समझेंगे, हाईवे के उसूलों को नहीं समझेंगे, तो हमें ये पता नहीं चलेगा कि हम सेफली ड्राइव कर रहे हैं या हम अनसेफ हैं। तो इसके लिए पहले वो सारी सेफ्टी जो हाईवे पे चलने के लिए एक इंसान के पास होनी चाहिए, उनके बेसिक रूल्स को आपके पास इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। आफ्टर दैट ड्रंकन ड्राइविंग। मीन्स जब भी कोई शराब पिए या कोई भी नशा करे उसके बाद जो ड्राइविंग होती है, ये सिर्रे से बात है, ये 100% करेक्शन के साथ बात है कि जो भी इंसान ड्रंकड होता है और फिर उसकी जो कॉन्शियंस होती है वो अपने होश व हवास में नहीं रहता, चाहे वो कोई भी ड्रग एडिक्शन हो। तो इसकी वजह से क्या क्रिएट होता है कि ये अपनी कॉन्शियंस को लूज़ कर देता है और इसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है गाड़ी चलाना। आफ्टर दैट ड्राइविंग इज़ एन एग्जॉस्टेड स्टेट फॉर लॉन्ग आवर्स। इन एन एग्जॉस्टेड स्टेट मीन्स एक इंसान थका हुआ है, अब उसको रेस्ट की ज़रूरत है और उसको लगता भी है मुझे रेस्ट की ज़रूरत है। जैसे आपने देखा होगा जब भी हम जम्मू जाते हैं तो बहुत सारे ड्राइवर्स कंटिन्यूस ड्राइविंग करते हैं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा सके, ज़्यादा से ज़्यादा उनको जो ये सर्विस दे के वो अपना प्रॉफिट कमा सकें। लेकिन ये भी याद रखना है, जब भी आप कोई ड्राइविंग का काम करते हो, जब भी आपको लगता है कि आई नीड रेस्ट, तो एक्सर्शन या एग्जॉस्ट होने के बाद ज़रूरी है कि आप रेस्ट करो, चाहे 1 घंटा ही 2 घंटा ही, ताकि आपको खुद लगे नहीं अब मैं कंफर्टेबल हूँ गाड़ी चलाने के लिए। यूजिंग सेल फ़ोन वाइल ड्राइविंग। सेल फ़ोन जो है ये बहुत ही मैं बोल सकता हूँ कि बहुत ही डेंजरस होता है जब भी हम ड्राइविंग करते हैं। हाँ, इफ़ यू हैव दैट काइंड ऑफ मतलब ना इंस्ट्रूमेंटेशंस एंड ऑल दैट, सो दैट यू हैव नो प्रॉब्लम। आपको ये टाइम नहीं आता कि आपको फ़ोन पिक करना या बाकी सारी चीज़ें। देयर आर डिफरेंट वेज़ कि आप आजकल बेसिक वेज से भी कम्युनिकेट कर सकते हो। आपके जो सिस्टम्स होते हैं उनमें भी आज कनेक्शंस आते हैं, तो उसके ज़रिए से आप कॉल रिसीव कर सकते हो। लेकिन जो फ़ोन उठा के हाथ में उठा के जब हम बात करते हैं तो ये बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है और ये ड्राइविंग के एक्सीडेंट्स का या मतलब रोड के एक्सीडेंट्स का मेन चीज़ बन जाती है, मेन काज बन जाती है। आफ्टर दैट ओवर स्पीडिंग और रश ड्राइविंग। हर एक रोड का अपना एक रूल होता है। जो नॉर्मल स्पीड होनी चाहिए गाड़ी की ताकि आपकी गाड़ी एफिशिएंटली वर्क करे, वो 45 किलोमीटर्स पर आवर की होती है। लेकिन बहुत सारे रोड्स या हाईवेज़ की हम बात करते हैं उनमें हमें स्पीड थोड़ी बहुत ज़्यादा रखनी पड़ती है। स्पीड ज़्यादा क्यों रखनी पड़ती है? क्योंकि हाईवे का जो असूल ही है उसकी एक स्पीड लिमिट होती है। अगर उससे कम आप चलोगे जो दूसरी गाड़ी है वो भी आपको प्रॉब्लम करवा सकती है, और जिस गाड़ी से आप जा रहे हो वो भी आपको वो उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो इसलिए उनके जो अपने लिमिट स्पीड्स होते हैं उनमें चलना ज़रूरी है ताकि आप सेफली चल सकें। लेकिन जो आम रोड्स होते हैं, जैसे गलियों में कोई रोड हो गया, तो वहाँ पे अपनी स्पीड को बहुत ही कम रखा कीजिए
تاکہ کوئی بچہ کبھی کہیں گلی سے آ جاتا ہے تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، اس کی وجہ سے آپ کو بھی نقصان ہوگا اور اس بچے کو بھی نقصان ہوگا۔ دوسری بات، کبھی کبھار ہم رینڈملی بہت ہی مطلب نا فاسٹ اسپیڈ میں ہوتے ہیں، تو کوئی انسان جس کو یہ ذہن میں نہیں ہوتا کہ اس لائن اس مطلب نا لین سے اتنا کوئی اسپیڈ میں جائے گا، وہ بھی ایک پرابلم کریٹ کرتا ہے۔ تو ان چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا پڑے گا۔ آفٹر دیٹ، ڈرائیونگ ان اے رانگ لینس، جیسے ہم کبھی کبھار دیکھتے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا آگے جانا پڑتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہم اندر والی لین میں چلے جائیں گے، تو ہم رانگ سائڈ لے لیتے ہیں، تو یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ اس کی وجہ سے بھی ایکسیڈنٹس ہونے کے بہت زیادہ چانسز بڑھتے ہیں۔ ٹرننگ وداؤٹ گیونگ سگنلس، جب بھی آپ ٹرن کرتے ہو تو آپ کے پاس انڈیکیٹرس ہوتے ہیں، لیفٹ انڈیکیٹر اور رائٹ انڈیکیٹر، جس سائڈ سے بھی آپ کو ٹرن کرنا ہے آپ پہلے انڈیکیٹر دباؤ اور ایک بار تھوڑا بہت شیشوں سے دیکھ لو کہ کوئی گاڑی تو نہیں آ رہی ہے، کچھ اور چیز تو نہیں ہے۔ آفٹر دیٹ یوز یور انڈیکیٹر اور آگے کی طرف آپ جا سکتے ہو۔ اوور ٹیکنگ فرام رانگ سائڈ، دیکھو رانگ سائڈ اوور ٹیکنگ از ون آف دا موسٹ ڈینجرس تھنگس۔ جب آپ کو اوورٹیک کرنا ہو تو آپ یہ دھیان میں ہمیشہ رکھیں کہ مجھے رائٹ وے میں، اور اوورٹیک تبھی کریں جب آگے والا بندہ آپ کو اوورٹیکنگ کا موقع دے، مینس وہ آپ کو ایلو کرے، چلو کرو اوورٹیک۔ جسٹ گو ود دا اسپیڈ اور آپ اوورٹیکنگ کے لیے اسٹارٹ ہو جاتے ہو، یہ بہت غلط بات ہے اور یہی میجر ایکسیڈنٹس کا کاز بنتا ہے۔ اٹ کین بی سین دیٹ روڈ سیفٹی از این collective responsibility. Therefore, each one of us has to take steps required of us. مینس روڈ سیفٹی جو ہے ایک سنگل پرسن کے لیے نہیں ہے، یہ پورے جو بھی گاڑیاں چلا رہے ہیں یا جو بھی پیڈسٹرنرس ہیں یا جو بھی روڈز پہ چل رہے ہیں ان سب کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ تو ہر ایک کو روڈ سیفٹی کے جو بیسک چیزیں ہیں ان کو دھیان میں رکھ کے ہی آگے جانا چاہیے۔ اب ہے رول آف گورنمنٹ اینڈ پبلک سیکٹر۔ اب رول کیا ہے، گورنمنٹ کا کیا رول ہے اس کے اندر؟ تو ڈیولپ اسٹرک روڈ سیفٹی پالیسیز، تو جب یہ پالیسی اسٹرک بنائیں گے تو جیسے پچھلی بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ گورنمنٹ کے اندر کچھ چینج آ گئی کہ جیسے دہلی میں یا باقی ساری چیزیں جو بھی اسٹیٹس ہیں ان کے اندر بولا گیا کہ جب بھی یہ کوئی چیز کریٹ ہوگی، جب بھی کوئی ایسا یہ نا کسی کو بیلٹ کے بغیر دیکھا جائے، سیٹ بیلٹ کے بغیر دیکھا جائے، کسی کو کیا بول سکتے ہیں ہم، کسی کو ہیلمٹ کے بغیر دیکھا جائے تو اس کے لیے کسی کو لائسنس کے بغیر تو اتنا کاسٹ، مینس ایک ہیوج اماؤنٹ پے کرنا پڑتا تھا۔ تو وہ اس لیے تھا تاکہ ان کی اسٹرکٹ پالیسیز کے ذریعے سے لوگوں کے اندر ایک شعور کریٹ ہو جائے۔ دا تھنگ از ٹو کریٹ این انر اور ٹو کریٹ اے کائنڈ آف ریسپانسبلٹی ان دا پیپل، کہ ان کے دلوں کے اندر، ان کے دماغ کے اندر یہ چیز بیٹھ جائے کہ نہیں، اگر میں ایسا کروں گا تو اٹ ول ہارم می۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے، لیکن جو ہی آپ کو لگتا ہے کہ امپلیمنٹیشنز ہو رہی ہیں تو ان پالیسیز کو زیادہ اسٹرک بھی بنانا مشکل ہو جاتا ہے۔ جنریٹ فنڈس فار روڈ سیفٹی اویئرنیس، مینس بہت سارے فنڈس ہماری جو بہت سارے آرگنائزیشنس ہیں وہ اس پہ کام کرتے ہیں، تو ان کے لیے فنڈس تاکہ روڈ سیفٹی اویئرنیس کے بارے میں لوگوں کو پتہ چلے۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ تو ہو گیا جنریٹ فنڈس فار روڈ سیفٹی اینڈ اویئرنیس۔ اس کے بعد انفورسمنٹ آف رولس بائی، مطلب ہمارے پاس اسٹرکٹ انفورسمنٹ رولز ہونے چاہیے بائی دا گورنمنٹ، مینس جو ہمارے پاس انفورس ہوتی ہے، جو اس چیز کے رولز کو لگاتی ہے لوگوں کے اوپر، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس پہ ایک اہم اسٹریس پرووائڈ کرے اور لوگوں کو ان رولز پہ فالو کرنے کے لیے مجبور کرے بائی دیئر ڈیوٹیز، ٹھیک ہے۔ تو ڈیوٹیز اچھے سے فالو کرنی ہے جو بھی گورنمنٹ آفیشیلس ہیں، تبھی جا کے یہ چیزیں ہو سکتی ہے۔ بلڈنگ بیٹر روڈز اینڈ ہائی ویز، تو بہت اچھی چیز ہے کہ اگر ہم روڈز کو اچھا بنائیں، کیونکہ بہت ساری ایکسیڈنٹ کا ریزن جو ہوتا ہے وہ روڈز ہی ہوتے ہیں۔ کبھی کبھار اچانک سے اسپیڈ بریکر آ جاتا ہے جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ویزیبلٹی کی وجہ سے بھی کبھی نظر نہیں آتا، تو اس پہ ایک زیبرا کراسنگ کا موڈ ہونا چاہیے تاکہ انسان کو پتہ چلے ہیئر از اے اسپیڈ بریکر، تو یہ انسان اپنی اسپیڈ کو ایسے ہی رکھے۔
ایسا کبھی کبھار روڈس میں کبھی گڈھے آ جاتے ہیں، تو وہ آپ کو کشمیر کے روڈس کے بارے میں زیادہ ہی پتہ ہوگی کہ یہاں بڑی پرابلم ہوتی ہے. تو ان چیزوں کو ضروری ہے کہ دماغ میں رکھا جائے. ریسٹ جو بھی اب نیکسٹ ٹاپک ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. تب تک آپ سب لوگوں سے التجا ہے کہ آپ لوگ اتنا کریں کہ ایک ایک ماڈل گھر پہ کوشش کریں، چاہے آپ گروپ میں بنائیں 2-3 لڑکے لڑکیاں، تو یہ آپ بنا کے واٹس ایپ گروپ پہ فارورڈ کر دیجئے. ٹل دین گڈ بائے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.